آن میں کوئی خبر نہیں آ رہی. جی ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ جو وعدہ ہم نے آج سے 3 ماہ قبل کیا تھا کہ ہم پنجاب گیمز کو ریوائیو کریں گے وہ پورا ہونے کو جا رہا ہے. آپ احباب کو اسی سلسلے میں آج ہم نے تکلیف دی ہے کہ پنجاب گیمز کی ڈیٹس جو ہے وہ فائنل ہو گئی ہیں اور کون سی گیمز اس میں کھیلی جائیں گی وہ بھی فائنل ہو گئی ہیں. پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری خواجہ صاحب میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں. ہم یہ ہمارا جوائنٹ وینچر ہے اسپورٹس فور پنجاب اور پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن کا. یہ پنجاب گیمز جو 72ویں پنجاب گیمز ہیں, 72ویں پنجاب گیمز 2019, ان کی ڈیٹس ہیں جی 3 اپریل سے لے کے 6 اپریل تک. 2 اپریل کو ہمارے سارے اسکواڈس تمام نان ڈویژنس کے یہاں پہ لاہور میں آئیں گے اور 3 اپریل کو اوپننگ سیریمنی ہوگی جو بڑے اچھی شیان شان ان گیمز کے. آپ کو یاد ہوگا کہ اپریل 2011 میں لاسٹ پنجاب گیمز کہیں ہوئے تھے, اس کے بعد پنجاب گیمز نہیں ہو سکے مختلف وجوہات کی بنا پہ. اب ہم اس کو ریوائیو کرنے جا رہے ہیں اور پھر اس کو ایک اسی تسلسل کے ساتھ انشاءاللہ اگلے سالوں میں لے کے چلیں گے جیسے یہ ماضی میں ہوتے رہے ہیں. تو اس کا باقاعدہ لوگو, پرومو اور سلوگن یہ ہم انشاءاللہ اگلی آپ کے ساتھ ایک اور سیٹنگ کریں گے جس میں ہم اس کو ڈسپلے کریں گے یا ایگزیبٹ کریں گے. تو اس میں میری آپ دوستوں سے گزارش ہوگی کہ ہمارے ساتھ مل کے چلیں. یہ اسپورٹس کی پروموشن کے لیے اور ڈیولپمنٹ کے لیے ایک انتہائی اہم فیصلہ حکومت پنجاب نے اور پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن نے مل کے کیا ہے. اس کو میں نے, آپ نے, پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن نے, میڈیا نے, سب نے مل کے لے کے آگے چلنا ہے. اس سے انشاءاللہ پنجاب کی اسپورٹس میں اور پھر الٹیمیٹلی ہمارے ملک کی اسپورٹس جو ہے اس میں بڑی امپروومنٹ آئے گی اور لوگوں کو کھیل کے بہترین مواقع جو ہیں وہ میسر آئیں گے. میں خواجہ صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں تو بولیں.